एक मसला ये भी है कि आज हर एक फिक्र माश के लिए दौड़ रहा है, उसको वजह ये कि उसने रात में सूरह वाकिया पढ़ना छोड़ दी है। النبي عليه الصلاة والسلام بشرنا أن من يقرأ سورة الواقعة كل ليلة لا يصيبه فاقة أو فقر. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان عظیم ہے کہ جس نے روز رات کو سورہ واقعہ پڑھنے کی عادت بنا لی اللہ اس پر کبھی بھی فقر کو اور فاقے کو کبھی بھی اس پر جو ہے اسے مبتلا نہیں کرے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔